बहनों भाइयों, आज हम देखेंगे साल्वेशन के बारे में, यानी निजात के बारे में कि निजात किसके वसीला से है, निजात कौन दे सकता है, कैसे आप निजात हासिल कर सकते हैं। इन बातों पर आज हम कलाम खुदा से गौर करेंगे। जैसे कि हम देखते हैं मत्ती रसूल की इंजील, इसमें यीशु अल मसीह की पैदाइश का जिक्र है। तो लिखा है, अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी माँ मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ होगी तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूह कुद्दस की कुदरत से हामला हुई। बस उसके शौहर यूसुफ ने, जो रासबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावंद के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ लेने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुद्दस की कुदरत से है, और उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वो ही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। मेरे अजीज बहनों भाइयों, हमने मत्ती की इंजील के पहले बाब की 18 से 21 आयत तक पढ़ा है। तो इसमें जिक्र है कि यूसुफ की मंगनी मरियम के साथ हुई थी। तो उनके इकट्ठा होने से मीन है कि अंग्रेजी का एक लफ्ज़ है इंटरकोर्स। आप मेरी बात को समझ चुके हैं। और इससे पहले कि वो ऐसा करते, वो मुक़द्दसा मरियम रूह कुद्दस के वसीले से हामला पा चुकी थी। जैसे कि मैंने पिछले पैगाम में बताया था कि जिब्राइल फरिश्ता उसके पास आता है, पैगाम देता है, तेरे बेटा होगा, मैं तो खुदा की तरफ से एक सुथरा बेटा। ये लफ्ज़ कुरान पाक में मुझे इतना अच्छा लगा कि वहाँ पे सुथरा, होली सन। और इस चीज़ पर गौर करने की ज़रूरत है कि होली सन रूए ज़मीन पर कोई भी नहीं हुआ। तो मैं कुरान पाक की सफ़ात का बहुत ही बड़े दिल की गहराइयों से उसे कबूल करता हूँ कि इतने अच्छे अल्फाज यीशु अल मसीह के बारे में वहाँ पर शेयर किए गए हैं। तो लिखा है कि वो रूह कुद्दस के वसीला से हमला पाई गई। और यूसुफ जो एक रासबाज था, होली पर्सन था, वो इस चीज़ से बड़ा परेशान हो गया कि मैंने इसको टच तक नहीं किया, हाथ तक नहीं लगाया, तो ये प्रेग्नेंट कैसे होगी। वो इन बातों को नहीं जानता था। तो खुदा के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर ये कहा, जिब्राइल फरिश्ता जो है वो खुदा का पैगाम लेकर आने वाला फरिश्ता है। तो वो लेकर आता है, तो उसे कहता है, ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो कुछ उसके पेट में है वो रूह कुद्दस की कुदरत से है। देख, उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वो ही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। प्रेज गॉड, हालेलुया। ये कितनी खूबसूरत वर्स है कि वो अपने, लिखा है, क्योंकि वो ही अपने लोगों से मुराद क्या है? लॉर्ड जीसस क्राइस्ट जो है वो सब लोगों के लिए आए, हर नेशन के लिए आए। शायद कुछ समझे यहूदियों के लिए, मसीहियों के लिए नहीं, क्योंकि कलाम खुदा में लिखा है, जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद कहा, और जो कोई उस पर ईमान लाएगा हलाक ना होगा बल्कि हमेशा की जिंदगी पाएगा। ये खुदावंद यीशु का पैगाम है, तो वो उनको उनके गुनाह से निजात देगा। मेरे अजीज बहनों भाइयों, गुनाह से निजात देने का और कोई बंदोबस्त ही नहीं था, क्योंकि खुदा ने जब इंसान को बनाया, तो कलाम खुदा पैदाइश में लिखा है कि खुदा ने जब इंसान को बनाया तो अपनी शक्ल शबीह पर बनाया। और ये बात कुरान पाक भी इस बात को वजाहत करता है कि खुदा ने इंसान को अपनी शबीह पर बनाया और उसके अंदर सारी सफ़ात को भर दिया, सारी सफ़ात उसके अंदर आ गई थी। तो फिर भी इब्लीस जो था, उसने आदम हवा से गुनाह कराया और इस तरह गुनाह का वजूद आया। मैं गुनाह के बारे में बड़ी वजाहत के साथ किसी और टॉपिक में बयान करूंगा। अभी हम देख रहे हैं निजात के बारे में। पर यह ज़रूरी है कि निजात किस चीज़ में, किस लिए निजात,
نجات اس لیے کہ انسان نے گناہ کیا، اور گناہ سے نجات دینے کے لیے ہی یسوع مسیح آئے، بہت سے نبی کرام آئے، ہاں جی، لیکن نجات کوئی نہیں دے سکا۔ پھر میرے عزیز بہنوں بھائیوں، کلام خدا اس بات کو بھی کلیئر کرتا ہے کہ یسوع لوگوں کے گناہوں کو معاف کرتا، جو کوئی اس کے پاس آتا اس کو شفا دیتا اور کہتا جا بیٹا آئندہ گناہ نہ کرنا، اس کی بیماری چلی جاتی ہے اور اس کو ایڈوائز کیا جاتا کہ گناہ نہیں کرنا، تو یہ خود ہی کہتے یہ کفر بکتا ہے، خدا کے علاوہ تو گناہ معاف ہی نہیں کر سکتا۔ یہودیوں نے یسوع مسیح کی پرسنالٹی کو نہیں جان پائے تھے کہ یہ کیا ہے، اور اللہ کو ان کو پتہ تھا کہ مسیح آنے والا ہے، لیکن انہوں نے اس بات کو نہ جانا۔ کرنتھیوں کی کتاب میں لکھا ہے ان کی آنکھوں میں ایک پٹی بندھی ہوئی ہے، ان کی آنکھیں دھندلی ہوئی ہیں، وہ ابھی بھی انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے۔ تو عزیز بہن بھائیو، وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے۔ اس کے لوگ کون ہیں؟ آئے ہم ذرا دیکھتے ہیں کہ کون سے اس کے لوگ ہیں۔ اعمال کی کتاب اس کا 3 باب اس کی 19 آیت میں لکھا ہے، پس توبہ کرو اور رجوع لاؤ تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں، اور اس طرح خداوند کے حضور سے تازگی کے دن آئیں۔ پریز گاڈ، خداوند کے کلام پر اس کی برکت ہو۔ کیا ہے؟ پس توبہ کرو، کس بات سے؟ گناہ سے۔ اور توبہ کرنے کے لیے سب سے پہلی بات ہے اپنی زبان سے اقرار کرے کہ میں پاپی، میں گناہ گار ہوں، ٹھیک ہے؟ جب آپ یہ کریں گے اور دل سے ایمان لانا، رومن کی کتاب میں لکھا ہے کہ ایمان دل سے لایا جاتا ہے۔ خلق کے اوپر اگر ہمارا ایمان ہے عزیز بہنوں بھائیوں تو یہ ایمان مردہ ہے، کیونکہ یعقوب کلیئرلی لکھتا ہے کہ ایمان اعمال کے بغیر مردہ ہے۔ ہماری زندگی مثال کے طور پہ ایک گاڑی ہے آپ کے پاس، آپ کتنی بھی بڑی گاڑی لے لیں، ٹھیک ہے، اگر اس میں سے بیٹری کو نکال دیا جائے تو کیا وہ گاڑی چلے گی؟ نہیں چل سکتی، کیونکہ بیٹری جو ہے وہ کام کرتی ہے۔ اسی طرح انسان کے اندر جب تک وہ نیک اعمال نہیں کرتا یا کلام پر عمل نہیں کرتا اس کا ایمان مردہ ہے۔ تو اسی طرح یعقوب آگے جا کے لکھتا ہے، یعقوب شیاطین بھی ایمان رکھتے اور تھر تھراتے اور کانپتے ہیں، ہاللویا، مگر کیا؟ نجات ان کے لیے نہیں ہے۔ تو عزیز بہنوں بھائیو، توجہ کرنی ہے، رجوع کرنی ہے تاکہ ہمارے گناہ مٹائے جائیں، اور یہ گناہ یسوع المسیح نے اپنے آپ کو قربان کر کے یہ گناہ کا صفایا کیا۔ جب یسوع مسیح نے بپتسمہ لیا تو کلام خدا میں لکھا ہے کہ دوسرے دن جب یوحنا بپتسمہ دینے والے نے یسوع کو اپنی اور یعنی اپنی طرف آتے دیکھا تو کہا دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو جہاں کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ میرے عزیز بہنوں بھائیوں، وہ بھرا جو جہاں کے گناہ اٹھا لیتا ہے، اور یسوع مسیح صلیب پر چڑھے۔ تو میرے عزیز بہنوں بھائیوں، اب انہوں نے پوری کائنات کا گناہ لے کر صلیب پر چڑھے اور وہ کفارہ دیا، اور انسان کے گناہ جو ہیں وہ شدھ ہو گئے۔ جب گناہ شدھ ہوتے تھے، اسی طرح خدا کے حضور سے تازگی کے دن آئیں گے۔ تازگی کے دن، برکت کے دن، برکت کے دن ہماری گناہ آلودہ زندگی میں ہرگز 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 نہیں آ سکتے۔ اگر ہمیں برکت چاہیے تو ہمیں گناہ آلودہ زندگی سے توبہ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ نجات صرف اور صرف یسوع المسیح کے وسیلہ سے ہے۔ ہم دیکھتے ہیں ایک اور حوالہ اعمال کی کتاب کے اندر ہے، اس کا 4 باب ہے، اور ہم اس کی 12ویں آیت کو دیکھتے ہیں۔ بڑی خوبصورت آیت ہے اور کافی پاپولر ہے۔ لکھا ہے، اور کسی دوسرے کے وسیلہ سے نجات نہیں، کیونکہ آسمان کے تلے آدمیوں کو کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلے سے نجات پائیں۔ یہ نجات یسوع المسیح کا ہے۔ آدمیوں کو کوئی اور دوسرا نام نہیں دیا گیا جو نجات دے، کیونکہ نجات تو وہی دے گا جو بذات خود گناہ گار نہیں ہے، جس نے کوئی پاپ نہیں کیے، اور نجات خدا دے سکتا ہے جو روح ہے، جو نور ہے، اور نور یسوع المسیح کی ہے۔ دوسرا اور کوئی نام نہیں، کیونکہ آپ یسوع کے پاس آئیں اور نجات پائیں۔ وہ اس نے آپ کے لیے جان کا فدیہ دیا، وہ کروسیفائی ہوا آپ کو لے کر۔ تو میرے عزیز بہنوں بھائیوں، یہ نجات صرف
اور صرف یسوع المسیح کے پاس ہے۔ تو لوٹ آئیے، آئیں خداوند یسوع کے پاس تاکہ آپ نجات حاصل کریں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔